أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم فرینڈ. یہ تو فرینڈ خیریت ہوں گے. تو فرینڈ آج ہم بات کریں گے نیوز کے بارے میں, وہ بھی کشمیر کی نیوز کے بارے میں. جیسا کہ چین نے پہلے ہی پاکستان کی حمایت کے بارے میں اعلان کر چکا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں ہر حال. تو فرینڈ اس کے لیے ہم چلتے ہیں نیوز میں. پہلے ہی مسئلہ کشمیر پر پاکستان کی بھر پہلے ہی اعلان کر چکا مسئلہ کشمیر پر اعلان کر چکا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. مودی خطے کے لیے خطرہ بن رہا ہے, یہ شاہ محمود صاحب نے کہا ہے. تو فرینڈ مودی کو ہم نے منہ توڑ جواب دینا ہے انشاءاللہ. تو اس کے علاوہ رات کو ہمارے کشمیری 3 فوجی شہید ہوئے ہیں اور ان کے 5 جانور جہنم میں وصل کیے گئے ہیں. تو فرینڈ یہ بھی پاکستان آرمی کا بہت بڑا کارنامہ ہے, یہ بھی تاریخ میں لکھا جائے گا. تو فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی, اچھی لگے تو پلیز لائک ضرور کریں. تھینک فار واچنگ. اللہ حافظ.